आज हम लोग औज़ान अदविया से शुरू करने वाले हैं कि मकदार खुराक हमारे यहाँ अहमियत रखती है। और पुराने ज़माने में जो औज़ान की यूनिट होती थी वो अलग होती थी और मौजूदा वक्त में जो उसकी यूनिट है वो अलग है, इसलिए उसको आजकल औज़ान के बारे में थोड़ा समझ लेना ज़रूरी है और सवाल भी कभी-कभी आता है उससे। तो चूँकि वो ज़माना किलोग्राम और ग्राम का, मिलीग्राम का या लीटर का तो था नहीं। उस ज़माने में रत्ती, माशा, दिरहम, दीनार इस तरह से चीज़ें लोग बेचते थे इन औज़ान पे, या बहुत सारी चीज़ों को नाप कर बेचा जाता था। यानी एक हब्बा है, एक हफ़ना है, इस तरह की बहुत सारी चीज़ें उस ज़माने में राइज थी। सेर होते थे पहले, सेर भी कई किस्म के होते थे। तो ज़ाहिर सी बात है, जब आप पुरानी किताबें उठाएँगे तो उनमें यही पुराने औज़ान ही लिखे हुए होंगे। तो आपको मौजूदा वक़्त के एतबार से उन औज़ान का इक्विवेलेंट यानी उनके जो हम वज़न मसावी वज़न है कि कितना क्या होता है, 1 ग्राम एक चावल कितना होता है, एक माशा कितना होता है, ये सब आपको थोड़ा जो मशहूर है उनको तो याद रखना चाहिए। और इसमें से कुछ ज़्यादा मशहूर हैं, उसकी एक अलग लिस्ट हमने बनाई है, वो आपको मैं शेयर करता हूँ, उसको ज़रूर आप अपने ज़हन में रखें। देखिए, ये हमने तैयार किया है। तो जो ज़्यादा मशहूर हैं, जिनकी ज़रूरत कभी पड़ सकती है आपको या सवालात में आ सकते हैं, उन्हीं को हमने लिया है। तो उसमें से देखिए, चावल है तो कितना होगा, 15 मिलीग्राम है। एक रत्ती है तो 125 मिलीग्राम है। एक दान है तो 500 मिलीग्राम है। एक माशा 1 ग्राम है। एक दिरहम या एक दिरम, दोनों लफ्ज़ आते हैं। फ़ारसी में दिरम लिखा हुआ होगा और अरबी में दिरहम लिखा हुआ होगा। उसकी मिक़दार जो होती है 3.5 ग्राम होता है। एक मिस्काल 4.5 ग्राम, एक तोला 12 ग्राम, इसी तरह एक दाम 21 ग्राम का होता है। एक दिरम और दाम अलग-अलग है। एक छटाक जो होता है पुराने ज़माने में आता था, 60 ग्राम का है। एक पाव 240 ग्राम, एक सेर 960 ग्राम। अब मन कई किस्म के होते हैं, एक मन तिब्बी होता है, एक मन तबरेज़ी होता है। तो यहाँ पे तिब्बी का आगे ज़िक्र आ रहा है। आमतौर पर तिब्बी का मतलब जो मेडिकल में अपने यहाँ यूनानी दवाओं की तरकीब में इस्तेमाल होता है, वो मन तिब्बी ही होता है ज़्यादातर। लेकिन अगर किसी किताब में ये मज़कूर हो या कोई किताब किसी ख़ास ज़माने में लिखी गई हो, तो उस ज़माने का जो मन होगा, उस ज़माने के मन का इक्विवेलेंट माना जाता है, शुमार किया जाता है उसको। एक मन तबरेज़ी 2 केजी, यानी दोनों में बहुत फ़र्क होता है। देखिए, एक मन तबरेज़ी जो है 2 केजी 900 ग्राम का है, एक मन तिब्बी कितने का है, 810 ग्राम का है। तो कितना फ़र्क है। इसी तरह एक ओकिया है 32 ग्राम का, एक अस्तार है 1 केजी का, एक सुर्ख है, एक सुर्ख बोलते हैं चावल को। तो सुर्ख और चावल एक ही चीज़ है, दोनों की का इक्विवेलेंट भी एक ही होगा। एक रितल है, एक क़िरात है। ये पूरी एक लिस्ट है। ये आगे की तरफ चलते हैं, चूँकि ये चीज़ें याद करने वाली हैं, इसमें समझने की कुछ है नहीं। आपको ज़हन में रहना है, बस इसको रिवाइज़ करते रहिएगा, क्योंकि एक दिन में या फ़ौरन देखने से ये चीज़ याद नहीं रहती। अब हम आगे चलते हैं औज़ान से बाहर निकलकर दवाओं के हुसूल के बारे में, उसका तहफ़्फ़ुज़ और आमार अदविया। ये चीज़ें भी आप पढ़ चुके होंगे, लेकिन बस याद दहानी के तौर पर, और कुछ इसके अंदर जो कंसेप्ट हैं कि जो चीज़ें आपको आसानी से याद रह जाएँगी, उस एतबार से आप याद कर लीजिए कि ज़ाहिर सी बात है, दवाओं का हुसूल एक बहुत बड़ी चीज़ है। कौन सी दवा किस वक़्त हासिल की जाए, और मेन इसके पीछे जो थीम है वो ये है कि हम दवा इस हाल में हासिल करें कि उसके अंदर दवाई प्रॉपर्टी ज़्यादा हो, यानी उसके अंदर दवाई इफ़ादियत ज़्यादा से ज़्यादा पाया जाए।
अब कोई एक दवा है, उसकी इनिशियल स्टेज भी हो सकती है यानी, और उसके लास्ट स्टेज में भी हो सकती है। तो उसको ऐसी हालत में या ऐसी कंडीशन में उसको हासिल करें कि वो अपने पूरे शबाब पर हो, उसके अंदर ज़्यादा से ज़्यादा दवाई इफादियत या दवाई फ़ायदे ज़्यादा हो। यही मेन कंसेप्ट है हर दवा के हासिल करने में। अब ये चीज़ आपको हर जगह नज़र आएगी। तो देखिए इलाज मुआवजे में बहुत सारे मुफ्त दवाएं हैं अपने अपने। अच्छा, कुछ चीज़ों को कुछ ख़ास जगह के एतबार से उसकी तरफ निस्बत की गई है, क्योंकि वो चीज़ उन इलाकों की ज़्यादा अच्छी मानी जाती है, और अच्छी इस एतबार से है कि उसके अंदर दवाई इफादियत ज़्यादा होती है। ये इसलिए नहीं कि उसकी यानी वो इलाका यानी किसी ख़ास वजह से, बल्कि अगर अगर केमिकल कंस्टिट्यूएंट की बात करें या उसके अंदर जो दवाई इफादियत है या एक्टिव कंस्टिट्यूएंट है वो ज़्यादा मकदार में पाई जाती हैं, और ज़ाहिर सी बात है जो दवा जिसमें ज़्यादा मकदार में होंगी ये सब चीज़ें, तो उनकी इफादियत भी ज़्यादा होगी। जैसे सिब्र सकोतरी है, तो सकोतरा एक जजीरा है, वहाँ का जब ये सिब्र लेंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा। इसी तरह सालब मिस्री है, सनाए मक्की है, फिरोज़ा नेशापुरी है, रेवन चीनी है। अच्छा, ये चीज़ें भी याद रखने की हैं कि कभी कभी निस्बत पूछ लेते हैं, जैसे नेशापुरी पूछ लिया, नेशापुरी किस दवा के साथ लगाया जाता है, उसमें ऑप्शन आपको दे सकते हैं, फिरोज़ा है, सकोतरी, सिब्र है, तो आपको ज़हन में रहेगा तो आसानी हो जाएगी। तो निस्बत जो आप बहुत सारी दवाओं के साथ हैं, उनके पीछे भी हिकमत यही है कि उन अदविया को उन मकामात से अगर हासिल किए जाएं वो अदविया, तो उसके अंदर दवाई इफादियत ज़्यादा होती है। दवाएं हासिल करते हुए इस बात का ध्यान रखें कि वह खारजी कैफियत से पाक हो। खारजी कैफियत का मतलब ये होती है कि उसके अंदर अगर मौसम ज़्यादा है तो ख़ास गर्मी की वजह से उसके अंदर कोई तब्दीली ना आ गई हो, सर्दी है तो सर्दी की वजह से कोई तब्दीली ना आ गई हो, या उनकी उम्र का, उनकी एज का भी ख्याल रखना है। तो सबसे पहले नबाती अदविया की बात कर लेते हैं। तो अब हमने जो मेन कंसेप्ट आपको दिया वो ये है कि उसके अंदर दवा इफादियत ज़्यादा हो। अब देखिए, फूल और पत्ते उस वक्त हासिल करें जब सब्ज हो और तरोताज़ा हो और मुकम्मल हो चुके हैं। मुकम्मल हो जाने की क़ैद इसमें लगी है, और तरोताज़ा हो। अगर मुरझाने लगेंगे तो उनके अंदर इसका मतलब ये होगा कि उनकी क़ुव्वत ज़ाइल हो रही है। कोई आदमी बूढ़ा कब होता है या उसके अंदर यानी झुर्रियाँ कब पड़ती हैं, जब उनकी क़ुव्वत ज़ाइल होती है। और जब इंसान चमकता हो, खिलता हुआ हो, तो उसके अंदर क़ुव्वत भरपूर होती है। यही हाल जिस तरह इंसानों के अंदर है, यही हाल नबाती दवाओं के अंदर भी होता है कि जब वो खूब तरोताज़ा होते हैं और खूब खिले हुए होते हैं, तो वो ज़माना होता है जब उनके अंदर दवाई इफादियत सबसे ज़्यादा पाई जाती है। शगुफ़ा कभी कभी ख़ास तौर पर कुछ दवाओं का शगुफ़ा इस्तेमाल होता है, जैसे शगुफ़ा इज़ख़र। इसको फ़ुक़ाहे इज़ख़र भी बोलते हैं, याद रख लीजिए, फ़ुक़ाहे इज़ख़र शगुफ़ा को। तो ये क़ैद लगी हुई होती है कि इसको शगुफ़ा ही इस्तेमाल करना। शगुफ़ा उसको कहते हैं जो फूल से पहले का मरहला होता है, जिसको कली भी कह सकते हैं या कली की इनिशियल स्टेज कह सकते हैं। अब आ जाइए तुख्म और फल। उस वक्त हासिल करें जब दरख्त के पत्ते कमजोर होने लगे लेकिन फल में तरोताजगी बाकी हो। देखिए, पत्ते जब कमजोर होने लगेंगे तो पत्तों की कुव्वत ट्रांसमिट हो जाती है कहाँ पे, फल में और तुख्मे में, और ज्यादातर तुख्मे वो होते हैं जो फल के अंदर पाए जाते हैं। तो पत्ते जब कमजोर होते हैं तो उनकी कुव्वत भी फल में वापस चली जाती है। तो ये कंसेप्ट इसलिए है कि ताकि उनके अंदर दवाई इफादत ज़्यादा से ज़्यादा हो, लेकिन फल तरोताज़ा हो और अपनी कमाल के साथ हो, तभी वो फल। जड़ों के मामले में देख लीजिए, जब दरख्त पूरी तरह मुकम्मल हो चुका, जब जड़ उस वक्त हासिल करें जब दरख्त पूरी तरह मुकम्मल हो चुका हो, यानी खूब अच्छी तरह वो फैल चुका हो, यानी जिसको कहते हैं कि अपनी दरख्त अपने शबाब के मरहले में, लेकिन उसमें फल ना आए। फल ना आने के पीछे भी क्या है कि फल के अंदर दरख्त की जड़ की कुव्वत ट्रांसमिट हो जाती है, वापस यानी चली जाती है। तो उससे क्या होगा कि जो दवाई यानी कुव्वतें हैं
جن کی قوا کے ذریعے سے جو اعمال ہوتے ہیں یا ایکٹیو کنسٹیچوئنٹ بھی کہہ سکتے ہیں کہ وہ ڈسٹریبیوٹ ہو جائیں گے، جڑوں سے وہ پھلوں میں چلے جائیں گے، تو پھل کے آنے سے پہلے ہی جڑوں کو حاصل کر لینا ہے، کیونکہ یہ لکھا بھی دیکھیں انہوں نے کہ اجزاء مؤثرہ پھل آنے پر ان کی طرف منتقل ہونے لگتے ہیں۔ اب آگے بات کر لیجئے شاخ اور چھال ہے، تو یہ اس وقت حاصل کر جب موسم بہار ہو، شاخ خوب لہلہاتی ہوئی شاخ ہو، چھال خوب تر و تازہ ہو، تو اس وقت حاصل کرنے میں زیادہ بہتر ہوتا ہے کہ جب وہ خوب، یعنی موسم بہار کا زمانہ وہ ہوتا ہے جب اس کے اندر درخت بھی وہ اپنے لہلہاتے ہیں اور خوب اچھی حالت میں ہوتے ہیں۔ بوٹیاں جتنے بھی ہیں، جس کو شرب بولتے ہیں، چھوٹی چھوٹی بوٹیاں ہیں، جیسے پودینہ ہے، آپ کی دھنیا ہے، اس طرح کی جتنی بھی دوائیاں، افسنتین ہے، آپ کی مرزنجوش ہے، اس طرح کی جو بوٹیوں کی دوائیاں ہیں یا وہ اس وقت حاصل کی جائیں جب خوب تر و تازہ ہوں اور نشو و نما مکمل ہو چکی ہو۔ بات وہی ہے کہ اس کے پیچھے بھی اب جب نباتی ادویہ میں بھی بہت ساری ادویہ ایسی ہوتی ہیں جو ہم درختوں سے ان کے گم کی شکل میں حاصل کرتے ہیں، گوند کی شکل میں، سمغیات کی شکل میں حاصل کرتے ہیں۔ تو اب دیکھیے سمغیات کے حاصل کرنے کے پیچھے کیا حکمت ہے کہ جب درخت سے پھول گرنے لگے، جب طلوع آفتاب سے پہلے اور شام غروب آفتاب کے بعد حاصل کریں۔ پھول گرنے لگنے کے پیچھے حکمت یہ ہے کہ پھول کی وجہ سے جو قوتیں ہوتی ہیں، تو جب پھول کی قوت وہاں سے منتقل ہو کر نیچے آتی ہیں تو وہ سمغ کی شکل میں باہر آ جاتی ہیں، تو اس کے اندر پھول کی قوت بھی کچھ نہ کچھ سمغ میں آ جاتا ہے۔ اور طلوع آفتاب اور شام کے اندر یہ خصوصیت ہے کہ لائٹ کی وجہ سے بہت ساری چینجز پیدا ہو جاتے ہیں ہمارے سمغیات کے اندر، اس لیے اطباء نے اس کا بھی خیال رکھا ہے۔ بہت سارے سمغیات ایسے ہیں جو لائٹ سینسیٹیو ہوتے ہیں، ہیٹ سینسیٹیو ہوتے ہیں، تو کہیں ایسا نہ ہو کہ اس کی وجہ سے ان کی دوائی افادیت میں کوئی کمی لاحق ہو جائے، اس لیے ان کو ایسے وقت میں ایک دم صبح طلوع صبح کے وقت، یعنی جب سورج نکلنے سے پہلے اس کو حاصل کر لینا ہے، یا پھر شام کے بعد حاصل کریں، دونوں چیزیں ہیں، یعنی اس کو حرارت سے اور روشنی سے بچانے کے لیے کہا گیا۔ جب حاصل کرنے کے پیچھے یہ راز ہے تو ہمیں اس کے اسٹوریج میں بھی یہ ہمیں احتیاط برتنی پڑے گی، اس کا بھی خیال رکھیں کہ جب ہم حاصل کر رہے ہیں اس کے یعنی پروکیورمنٹ جس کو کہتے ہیں یا کلیکشن کہہ سکتے ہیں اس کو، تو کلیکشن کے وقت جب ہم اس کو ہیٹ سے، لائٹ سے اس کو ہم بچا رہے ہیں، تو ظاہر سی بات ہے اسٹوریج میں بھی ہمیں اس کا خیال رکھنا ہوگا۔ سمغیات خود بخود ریزہ ریزہ ہو کر گرنے سے قبل ہی حاصل کرنا چاہیے۔ یہ بات بھی ضرور یاد رکھیے کہ جب سمغیات اچھی طرح اپنے یعنی پیڑ سے چپکے ہوئے ہوں تبھی اس کو حاصل کر لینا چاہیے۔ ریزہ ریزہ ہو کر مطلب جب ان کی قوت کمزور پڑتی ہے تب وہ اپنی جگہ سے خود گرنے لگتے ہیں۔ جیسے آپ یہ سمجھو کہ جب کوئی پھل زیادہ پک جاتا ہے تو پھل کے زیادہ پک جانے کی وجہ سے ان کی قوت دھیرے دھیرے زائل ہونے لگتی ہے نا۔ کسی بھی چیز کی ایک حد ہوتی ہے، جیسے انسان خوب یعنی شباب کی حالت میں ہوتا ہے تو جلدی جھکتا نہیں ہے، انسان کے جب شباب کی حالت گزر جاتی ہے، بڑھاپا آتا ہے تو جھکنے لگتا ہے، وہ گر جاتا ہے۔ اسی طرح پھلوں کا بھی معاملہ ہے کہ جب پھل زیادہ پکتے ہیں تو ان کی قوت جب کمزور ہوتی ہے تو وہ گر جاتے ہیں۔ اسی طرح یہ حال ہے سمغیات کے ساتھ بھی کہ جب ان کی قوت کمزور ہوتی تبھی وہ ریزہ ریزہ ہو کر جھڑتے ہیں، تو اس سے پہلے ہی حاصل کر لینا ہے، کیونکہ ان کی قوت کمزور ہوگی کا مطلب یہ ہے کہ ان کی دوائی افادیت بھی کمزور ہو جائے گی، اور ہمیں اس سے پہلے حاصل کر لینا چونکہ ہمیں دوائی افادیت زیادہ سے زیادہ چاہیے۔ یہ حال تو نباتی ادویہ کا ہے، یہی حال حیوانی ادویہ کا بھی ہے کہ جن حیوانات سے ہم ان دواؤں کو حاصل کرتے ہیں وہ حیوانات اپنے پورے کمال کو جب ہو، ہر اعتبار سے، اپنی صحت کے اعتبار سے، اپنے عمر کے اعتبار سے، اپنے موسم کے اعتبار سے، تب ان کو حاصل کیا جائے۔ تو ظاہر سی بات ہے کہ جب حیوان اپنی صحت کے اعتبار سے، اپنے عمر کے لحاظ سے اور تمام چیزوں کے لحاظ سے پورے کمال پہ ہوگا تو جن
اعضا کو ان سے ہم حاصل کر رہے ہیں وہ ان اعضا کے اندر بھی قوت اسی اعتبار سے زیادہ مقدار میں پائی جائے گی، جیسے مشک ہے، عقرب ہے، قبن الایل ہے، جند بیدستر ہے، قضیب گاؤ ہے، یہ سب چیزیں کیا ہے؟ یہ سب حیوانی ہیں۔ اس کے علاوہ مختلف حیوانات ہیں، حیوانات جیسے مرارہ، بہت سارے یعنی جو گال بلیڈر حاصل کی جاتے ہیں اس کو مرارہ کہہ رہے ہیں، دودھ ہے، خون ہے، ہڈیاں ہیں، سب چیزیں اس وقت حاصل کی جائے جب جانور تندرست ہو، جوان ہو اور فربا ہو۔ دیکھیے قید اس کی، تندرست ہو، خوب صحت مند، جوان ہو یعنی اپنے عمر کے اعتبار سے، اور فربا ہو اپنی صحت کے اعتبار سے، دبلا پتلا نہ ہو، اور اس کے تمام اعضاء صحیح سلامت ہوں۔ یہ دیکھیے جب اعضاء صحیح سلامت ہوں گے تو ان سے حاصل ہونے والے دوسرے اعضاء بھی صحیح سلامت ہوں گے۔ تو ظاہر سی بات ہے کہ بہت سارے اعضاء کی صحیح سلامت اس کی صحت اور اس کی یعنی سلامتی کی طرف اشارہ کرتے ہیں۔ لیکن بعض اوقات ہاں کچھ دواؤں میں جس میں قید ہی لگی ہوئی ہے، جیسے بہت ساری دواؤں میں کسی بکری کے بچے کا ذکر ہے تو ان کو وہیں پہ بچہ ہی لینا ہے، جس کی جو اگر تشریح ہے یا الگ سے اس کے اندر کوئی خاص خوبی کی وجہ سے اس کی عمر کا تعین کر دیا گیا ہے، وہاں پہ ہمیں اس کی رعایت کرنی ہوگی، وہاں پہ یہ جنرل پرنسپل نہیں چلے گا۔ کم عمر یا بوڑھے جانوروں کا بھی انتخاب کیا جاتا ہے، جیسے پنیر مایا ہے، شتر عرابی کے چھوٹے بچے کا لینا ہوتا ہے نا۔ اسی طرح ماؤل لحم جب ہم بناتے ہیں تو اس میں بھی بکری کے چھوٹے بچوں کو لیتے ہیں، اسی طرح بوڑھے مرغے کا شوربہ، قولن وغیرہ، تو کسی خاص اسپیسیفک جو ہوتا ہے وہ اس سے الگ چیزیں ہیں۔ معدنی ادویہ کے بارے میں کیا؟ معدنی دواؤں کو حاصل کرنے کے لیے ضروری ہے کہ اپنے مخصوص اور مشہور معدن سے حاصل کی جائے، جو جہاں کی جو کان ہے، اس کی جو منرل جہاں کی اوریجن زیادہ اچھی ہوتی ہے وہ وہاں سے حاصل کی جائے۔ جیسے فیروزہ ہے، ایک پتھر ہے فیروزہ، قیمتی پتھر ہوتا ہے، لیکن نیشاپور جو ایران کا ایک علاقہ ہے وہاں سے حاصل کیے جائے تو وہاں کے پتھر، ایرانی پتھر ایسے بھی مشہور ہیں، تو وہاں کے پتھر حاصل کیے جائیں تو زیادہ لال بدخشا ہے نا، لال ایک یہ بھی پتھر ہے، بدخشا ایک جگہ کا نام ہے، وہاں کا یہ زیادہ اچھا ہوتا ہے۔ اسی طرح اچھا تمام دواؤں کے اندر یہ چیز، ان تمام چیزوں کے ساتھ ساتھ یہ قید لگی ہوئی ہوتی ہے کہ وہ پاک و صاف ہو اور اپنی صحیح حالت میں باقی ہو، نہ ان کا مزے میں فرق ہو، نہ ان کے رنگ میں، نہ ان کے بو میں، جو فزیکل کریکٹرسٹک ہوتی ہے کسی بھی دوا کی اس کے اندر کوئی تبدیلی نہ ہوئی ہو، تو یہ اس کے اچھے ہونے کی علامت ہے۔ عموماً موسم سرما کے شروع میں معدنیات حاصل کی جاتی ہیں، موسم سرما کے شروع میں، تو یہ یاد رکھ لیجیے معدنیات کے بارے میں۔ باقی نباتی دواؤں کی، حیوانی دواؤں کے بارے میں ہم بات کر چکے ہیں۔ اب یہ چیز تو بات آ گئی کلیکشن کی، اب بات کر لیتے ہیں اسٹوریج کی۔ تو ہم نے کچھ اشارہ بھی کیا کہ جس طرح سے ہم کلیکشن میں ہم اتنی احتیاط کر رہے ہیں اسی طرح ہمیں اس کے اسٹوریج میں بھی احتیاط کرنی ہے۔ تو جو دوائیں ایسی ہیں جو زیادہ محفوظ کرنے کی ضرورت پڑتی ہے، جیسے خاص طور سے خوشبودار ادویہ ہیں یا ایسی ادویہ جن کو اندر جو ہے یعنی زیادہ موئسچر سے سینسیٹیو ہوتی ہیں، ان کو خاص طور سے اسٹوریج میں یعنی ان کی پراپر اسٹوریج کرنے کی ضرورت پڑتی ہے۔ باقی جو موٹے یعنی جڑ وغیرہ ہوتے ہیں تو ان کو ہلکے پھلکے اسٹوریج سے بھی کام چلا سکتے ہیں۔ اچھا جب اسٹوریج بہتر ہوگا تو ہمارے جو اس کے پیچھے جو حکمت ہے اطباء نے جیسے بتایا کہ ہم کلیکشن میں بھی اسٹوریج میں بھی ہم انہی باتوں کا خیال رکھتے ہیں کہ ہمیں دوائی افادیت جس طرح ہم حاصل کرنے میں زیادہ سے زیادہ کی پرواہ کر رہے ہیں، اسی طرح ہم اسٹوریج میں بھی پرواہ کر رہے ہیں، تاکہ ہم اسٹوریج ایسا کریں کہ ان کی دوائی افادیت دیر تک اور اسی حالت میں باقی رہے، ان کی دوائی افادیت میں کوئی کمی لاحق نہ ہو۔ ظاہر سی بات آپ کھلی حالت میں رکھ دیں گے تو لائٹ سے، ہیٹ سے، موائسچر سے وہ کانٹیکٹ میں آ کر کے ان کے بہت سارے جو سینسیٹیو یعنی کنسٹیچوئنٹ ہوتے ہیں وہ ضائع ہو سکتے ہیں اور اس کا ڈائریکٹ اثر آپ کی ایفیکیسی پہ پڑے گا۔ ظاہر سی بات ہے اگر ان چیزوں کا خیال کر کے دواؤں کو ہم حصول میں، تحفظ میں
इतना ख्याल करके दवा बनाई जाए तो जाहिर सी बात है कितनी इफेक्टिव दवा बनेगी। और आजकल के जो हमारे मुरक्कबात हैं वो किस तरह से बनाए जाते हैं, या हमारे मार्केट की जो दवाइयाँ हैं आप जाके देख लीजिए, पंसारी की यहाँ ऐसी बोरियों में बाहर पड़ी हुई हैं, कब कलेक्शन की गई कुछ पता नहीं है, कितने दिन धूप में पड़ी हुई कुछ पता नहीं है। तो जाहिर सी बात है उनकी इफादियत में फ़र्क पड़ता है। और वही वजह है कि कुछ दवाइयाँ जो हमारे यहाँ जो डिलेड एक्शन का हमारे एक बात कही जाती है कि यूनानी की दवाइयाँ देर से असर करती हैं, उनमें हमारे इन चीज़ों का एक बड़ा दखल है। तो खैर अभी हम बात कर रहे हैं स्टोरेज का। स्टोरेज की बात में हम ये बात रख रहे थे, दवाओं को महफूज रखने से पहले उनको साए में खुश्क कर लिया जाए ताकि नमी बाकी ना रहे। देखिए 2 चीज़ें हैं, जो दवाएँ हीट सेंसिटिव हैं उनको आप साए में खुश्क करें, और साए में खुश्क करने का मतलब ये है कि आप टेम्परेचर को 60 डिग्री से आगे ना ले जाएँ। अगर 60 डिग्री से आगे ले जाएँगे, और बहुत सारे ऐसी अदवियाँ हैं जो 40 के आस-पास खुश्क की जाती हैं, ख़ासतौर से फ्लावर्स जैसे आपका गुलाब का फूल है, आपको उसको 40 से आगे नहीं लेके जाना है, और ना उसकी यानी जो केमिकल कंस्टिट्यूएंट है या उसकी जो खुशबूदार अज्ज़ा हैं वो यानी हीट की वजह से ज़ाय हो जाते हैं या इवापोरेट हो जाते हैं। और खुश्क करना भी ज़रूरी है। वजह इसकी कि खुश्क अगर ना किया गया तो उसके अंदर नमी बाकी रह जाती है, और मॉइस्चर ये एक बड़ा सबब होता है दवाओं को डिग्रेडेशन का। और ज़ाहिर-सी बात है दवाएँ जब ख़राब होंगी तो फिर इस्तेमाल के काबिल नहीं रहेंगी, और फिर हम उससे वो फ़ायदे हासिल नहीं कर सकते जो हम सही हालत में कर सकते हैं। तो खुश्क करना है, लेकिन कहाँ करना है? वो दवाओं के नेचर के एतबार से हम सेलेक्ट करते हैं। तो हमने बताया साए का मतलब ये है कि उसको हल्की हरारत चाहिए, है ना? खुशबूदार दवाओं को खुली हवा से बचाना चाहिए। ज़ाहिर-सी बात है खुली हवा से आप खुली हवा में रखेंगे तो उसके अज्ज़ा ज़्यादा ज़ाय होंगे। हवा आएगी, हरारत पहुँचेगी तो उसकी जो खुशबूदार अज्ज़ा है जिसकी वजह से उसकी एफ़िकेसी होती है वो ज़ाय हो जाएगी। ज़ाहिर-सी बात है अज्ज़ाए मुअत्तरा जिसको कहते हैं या वोलेटाइल कंस्टिट्यूएंट है वो ज़ाय हो जाएँगे, और ज़ाहिर-सी बात है उसकी एफ़िकेसी उसी की वजह से है। जब वो अज्ज़ा ही ज़ाय हो गए तो उसकी एफ़िकेसी मुतासिर होनी ही होनी। जैसे सत्य अजवाइन है, सत्य पुदीना है, मुश्क वगैरह ये सब चीज़ें हैं। अगली जो चीज़ है वो है सय्याल मुरक्कब, जैसे जो सेमी लिक्विड होती हैं या सेमी सॉलिड कह लीजिए, शरबत है, शिकंजबीन है, तो इनको ऐसे बर्तन में रखे जाएँ, चीनी के बर्तन में या शीशे के बर्तन में, है ना? कलीदार धात के बर्तन में रखे जाएँ। अगर धात का हम बर्तन इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसको कलीदार करना चाहिए। कलीदार का मतलब ये होता है कि अंदर एक कोटिंग हो जाती है, जिसकी वजह से उस मेटल से वो रिएक्ट नहीं करता और उस दवा के अंदर यानी कोई तब्दीली नहीं पैदा होती। वरना क्या होता है धात में रिएक्शन की बिना पर बहुत सारे तब्दीलियाँ हो जाती हैं, और उसकी वजह से दवाओं की इफ़ादियत में फ़र्क पड़ता है। ख़ासतौर से उन अदविया में जिसके अंदर टैनिन ज़्यादा होते हैं या कसैले अज्ज़ा ज़्यादा होते हैं या नमकियात ज़्यादा होती हैं या कुछ अज्ज़ा में मिठास की वजह से भी यानी तब्दीलियाँ पैदा होती हैं या रिएक्ट करती हैं वो। तो ऐसी अदविया जिनके अंदर ख़ास तौर से इस तरह की, जैसे ख़ास तौर से आप इतरी फलात ले लें। इतरी फलात में क्या है? जितने भी हैं त्रिफला है, तो त्रिफला ज़्यादा उसमें अंदर टैनिन पाई जाती है ना? तो वो रिएक्ट करने की सलाहियत उनमें ज़्यादा होती है। तो ऐसे अज्ज़ा को ख़ास तौर से स्टोरेज में हमें प्रॉपर ध्यान देने की ज़रूरत पड़ती है। उनको हम ऐसे यूँ ही नहीं स्टोर कर सकते, बल्कि यानी चीनी के बर्तन में या शीशे के बर्तन में। आजकल तो अच्छे-अच्छे प्लास्टिक के जार भी आ रहे हैं, तो हम उसको प्लास्टिक के जार में भी, लेकिन बस ये है इतना ख़्याल रखना है कि वो एयर टाइट कंटेनर हो, वहाँ पे एयर का गुज़र ना हो, क्योंकि एयर के साथ-साथ नमी पहुँचेगी, मॉइस्चर पहुँचेगा और उस मॉइस्चर से दवाएँ ख़राब हो सकती हैं। मराहिम जितने भी हैं, मरहम है, ऑइंटमेंट है, क्रीम है, इस तरह के वो खुश्क और ठंडे मकामात पर महफूज़ किए जाएँ। मुरब्बजात और गुलकंद 1 साल के बाद इस्तेमाल करें।
یہ معاملہ بہت ساری ایسی دواؤں کے ساتھ بھی ہے جس کے اندر خاص طور سے اتریفل کا معاملہ ہے، اور بہت سارے معجونات کے بارے میں، خاص طور تریاق کے بارے میں ہے، تو کچھ خاص دواؤں کے ساتھ ساتھ تو اس کی وضاحت ہوتی ہے کہ بھائی اس کو 1 سال کے بعد، کسی کو 2 سال کے بعد، جیسے تریاق کے بارے میں آتا ہے، بہت سارے تریاق ایسے ہیں جس کو 4 سال کے بعد، کچھ میں آتا ہے 40 سال کے بعد، تو خاص دواؤں کے ساتھ اس کی وضاحت بھی ہوتی ہے۔ لیکن عموماً جتنی بھی دوائیاں ہیں، ایک جنرل اصول یہ ہوتا ہے کہ اس کو کچھ عرصہ تک، میکسیمم اگر کم سے کم اگر مانے تو کم سے کم 40 دن تک رکھ کر کے استعمال کرنا زیادہ بہتر بات بتایا ہے طب نے۔ اس کے پیچھے حکمت کیا ہے؟ اس کے پیچھے حکمت یہ ہے کہ دیکھیں ہمارے یہاں ایک مزاج کا کنسپٹ ہے۔ مزاج کا کنسپٹ یہ ہوتا ہے کہ دوائیں جب آپس میں ملتی ہیں، مزاج کہتے کس کو ہیں کہ جب دو عناصر آپس میں ملتے ہیں تو ان میں تعامل ہوتا ہے۔ تعامل مطلب آپس میں ریئیکشن ہوتا ہے، اور دونوں کچھ خوبیاں اپنے ایک دوسرے کو دیتے ہیں اور کچھ دوسرے سے خوبیاں لیتے ہیں، تو ایک نئی چیز وجود میں آتی ہے اور ایک نیا مزاج وجود میں آتا ہے۔ تو بہت سارے جب ادویہ، بہت سارے اجزاء جب ایک ساتھ مرکب میں ملائے جاتے ہیں تو یہی حال ان کے ساتھ بھی ہوتا ہے کہ بہت سارے آپس میں ایکشن ریئیکشن ہوتا ہے ان میں، اور ایک نئی کیفیت، ایک نیا مزاج ان کو یعنی وجود ہوتا ہے، ان کے اندر پایا جاتا ہے، بنتا ہے، اور اس مزاج کے بننے میں انہیں کچھ عرصہ درکار ہوتا ہے، کچھ مدت درکار ہوتی ہے۔ اس لیے مرکبات کا صحیح اگر استعمال کرنا ہے، صحیح اس کا فائدہ اٹھانا ہے تو اس کو کچھ عرصے کے بعد، یعنی بنانے کے کچھ عرصے کے بعد استعمال کرنا چاہیے تاکہ ایک نیا مزاج اس کے اندر پیدا ہو جائے۔ چونکہ مرکب کا جو صحیح فعل ہے اس کے نئے مزاج کے بننے کے بعد ہے، یہ ہمیشہ یاد رکھیے۔ ایک تو مفرد کا مزاج، مفرد کی دواؤں کا جو فعل ہے اس کے اپنے مزاج کے اکارڈنگ ہے، دوسرا مرکب کا جو فعل ہے اس کے اپنے مزاج کے اکارڈنگ ہے، چونکہ ہمارے یہاں مزاج کے بغیر کوئی فعل کا تصور نہیں ہے، اس لیے جب نیا مزاج ہوتا ہے تو اس کے وہ افعال یعنی ہمیں ملتے ہیں جو ہماری کتابوں میں مذکور ہیں۔ قوام مرکبات کو موسم گرما اور برسات میں ٹھنڈی جگہوں پر نہ رکھیں، ہے نا، موسم گرما میں اور برسات میں ٹھنڈی جگہوں پر نہ رکھیں، تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ پھپھوند لگنے کے زیادہ چانسز ہوتے ہیں۔ حبوب اقراص میں اگر نمکین اجزاء شامل ہوں تو دھات کے برتن میں نہ رکھیں، یہ سب چیزیں ہیں۔ دھات کے برتن میں ہم نے بتا دیا نمکین اجزاء جتنے بھی وہ ریئیکٹ کریں گے۔ شیشے کے برتن رکھیں، دوا رکھنے سے قبل بوتل میں اسٹارچ چھڑک دیں۔ اسٹارچ کیا ہوتا ہے؟ وہ ایبزوربنٹ کی طرح کام کرتا ہے، وہ موئسچر کو جذب کر لیتا ہے، موئسچر کو جذب کر لینے کی وجہ سے ظاہر سی بات ہے جب موئسچر جذب ہو جائے گا تو دوائیں خراب نہیں ہوں گی۔ اسی طرح ترش اور کسیلی دواؤں والے مرکبات کو بھی دھاتوں کے برتن میں نہ رکھیں، یہ بات آ گئی۔ تازہ پھل، پتے، بیج، موٹی حیوانات اکثر اجزاء کو شہد یا شکر کے قوام میں محفوظ رکھیں۔ شہد یا شکر کے قوام میں محفوظ رکھنے کے پیچھے بھی یہی ہے کہ دوائیں یعنی اس کنسسٹنسی میں خراب نہیں ہوتی ہیں، اس جو قوام کا جو وہ ہوتا ہے کنسسٹنسی ہوتی ہے اس میں مائکروبیل گروتھ نہیں ہو پاتے، ظاہر سی بات جب مائکروبیل گروتھ نہیں ہوگا تو وہ دوائیں خراب بھی نہیں ہوں گی۔ یہی وجہ ہے کہ اطباء نے شربت میں اور مربع جات کو محفوظ کرنے کے لیے یا معجونات کے لیے یا خمیرہ جات کے لیے جو قوام کا جو کنسپٹ دیا ہے، جو تحفظ کے لیے دیا ہے دواؤں کا، اس کے پیچھے بھی یہی راز ہے کہ دوائیں خراب نہیں ہوتی۔ ایک بڑا مقصد تحفظ بھی ہے، اس کے علاوہ اور بھی مقصد ہے جس کے بارے میں ہم بات کریں گے آگے کبھی اس کا موقع آئے گا تو۔ ایک مفرد دوا کو دوسری دوا کے ساتھ نہ رکھا جائے، کیا ہوتا ہے کہ دوسرے میں مکس ہو جائیں گے، کبھی اگر آپ کو صرف وہی مفرد استعمال کرنا ہے تو آپ کو دقت ہوگی، اور پھر کبھی کبھی دونوں آپس میں مل کر کے ایک نئی مکس ہو جاتے ہیں تو ایکشن ریئیکشن کے بھی چانسز ہوتے ہیں، انٹریکشن ہوتا ہے ان میں، تو وہ بھی اس سے بچانے کے لیے بھی ہے۔ دواؤں کو دھوپ، نمی اور ہوا سے بچائیں، یہ بات آ چکی ہے۔ دواؤں کو یعنی کپڑے کی تھیلی یا کاغذ میں لپیٹ کر ذخیرہ نہ کریں، جیسے کہ ہم نے بتایا کہ
آج کل جو اسٹوریج کا معاملہ ہے وہ بڑی یعنی بے توجہی کا شکار ہے. جہاں پر بھی ہماری دوائیاں بکتی ہیں وہاں پہ بھی، اور جہاں پہ ہم لے کر کے آتے ہیں اپنی فارمیسی میں بھی، وہاں پہ بھی اس کے بارے میں زیادہ توجہ نہیں دی جاتی. ایسی بوری میں ڈال دیتے ہیں یا ایسی کہیں رکھ دیتے ہیں یا کپڑے میں لپیٹ کر یا کاغذ میں لپیٹ کر، حالانکہ ایئر ٹائٹ کنٹینر میں رکھنا چاہیے. ظاہر سی بات ہے کہ جب اتنی تمام چیزوں کا خیال رکھا جائے گا، اب اس دوا کی عمر کا جو تعین ہوگا وہ دوا اس وقت جس دوا کا، جیسے اب ہم بات کر لیتے ہیں اعمار ادویہ کی، یعنی دواؤں کی مدت حیات کی، ایکسپائری کب ہوتی ہے دوا. اچھا، ایکسپائری کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ اٹھا کے لے آئے کہیں پہ بھی پھینک دیا تب بھی وہ دوا 2 سال ہی میں ایکسپائر ہوگی، ایسا نہیں ہے. ان تمام اصولوں کی رعایت کے بعد اس کے کلیکشن میں، اس کے اسٹوریج میں جو بھی اصول اور ہدایات دی گئی ہیں ان کے پاسداری کے بعد، یعنی ان کو عمل میں لاتے ہوئے، اب وہ دوا اس اعتبار سے اسٹور کی گئی ہے تب اس کی قوت 1 سال یا 2 سال جیسی بھی ہے. لیکن اگر اٹھا کر کے آپ نے یوں ہی پھینک دیا تھا تو وہ ہفتے دن میں 10 دن میں بھی خراب ہو جائے گی، اس کی کوئی گارنٹی نہیں. یہ اعمار ادویہ کی تعیین اس وقت ہوتی ہے جب ہماری اس سے پہلے کے 2 اصولوں پر ہم پوری طور پر اتر رہے ہوں. یہ ہمیشہ یاد رکھیے. اس لیے ہم اس اعتبار سے اگر ہم بات کریں تو ہمارے مارکیٹ کی کسی بھی دوا کے بارے میں ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ دوا اپنی مدت حیات میں باقی ہے، کیونکہ نہ ان کے بارے میں ہمیں اسٹوریج کے بارے میں صحیح پتہ ہوتا ہے، نہ ان کے کلیکشن کے بارے میں پتہ ہوتا ہے. اور دواؤں کی عمروں کے بارے میں کیا ہے کہ دوا اپنی صحیح حالت پہ باقی ہو، اس کی فزیکل، کیمیکل جو کوالٹی ہے یا کریکٹرسٹک ہے وہ اپنی صحیح حالت پہ باقی رہے تو دوا اس وقت اچھی مانی جاتی ہے. اور اسی کو اپنے یونانی اطباء نے کہا کہ صورت نوعیہ پہ باقی ہو، اپنے صحیح مزاج پہ باقی ہو، اس کا رنگ اچھا ہو، اس میں تبدیلی نہ ہوئی ہو، اس کا مزہ میں تبدیلی نہ آئی ہو، اس کے مہک میں یا بو میں تبدیلی نہ آئی ہو، تو یہ سب چیزیں اس کی اچھی ہونے کی علامت. اسی اعتبار سے انہوں نے اندازہ لگایا کہ کون سی دوا اس حالت میں رکھنے کے بعد کتنے دنوں تک اپنی صحیح حالت پہ باقی رہ سکتی ہے. اب اس کا ذکر کریں گے ایک ایک کر کے، چونکہ ہر دوا کی فزیکل کریکٹرسٹک الگ الگ ہوتی ہے، اور پھول اپنے جڑ سے الگ ہے، پھل الگ ہیں، تو ہر ایک کی مدت حیات ایک نہیں ہو سکتی، اسی لیے اس کو الگ الگ بیان کیا گیا. ایسے برگ یا پتے، برگ پتے ایک ہی چیز ہے، ان کے برگ ان کو عمر 1 سال مانی گئی ہے، جیسے برگ سنا، برگ گوزبا، سبز ہندی یعنی تیز پات جس کو کہتے ہیں 1 سال مانی گئی. یہ 1 سال ہم نے بتا دیا، 1 سال اس اعتبار سے جب اس کا اسٹوریج پروپر ہو اور اس کا کلیکشن پروپر ہو، اس کے بعد 1 سال ہے، ورنہ وہ تو 2 مہینے میں بھی خراب ہو جائے گا جو ہی آپ نے پھینک کے رکھ دیا یا اس کا اسٹوریج پروپر نہیں کیا. جڑ، شاخ، چھال اور ریشہ جتنے بھی ہیں یہ سب، جیسے قسط ہے، یہ سب چیزیں جتنی عمر 10 سال تک ہے، لیکن جو اس وقت ہے جب یہ جڑیں سخت ہو، یہ سخت جڑ کی قید لگائی ہوئی ہے. سخت جڑ جب ہوگی تب اس کی عمر 10 سال ہوگی، کیونکہ ان میں کیڑے مکوڑے جلدی نہیں لگتے. ٹف جو جیسے ہلدی تو جلدی خراب بھی ہو جاتی، جیسے آپ کا کیا بولتے ہیں چوپ چینی وغیرہ اتنی سخت ہوتی ہے کہ وہ تو سالوں سال رکھیے کچھ نہیں ہوتا. بہت ساری جڑ نرم ہوتی ہیں، جیسے بہمن سرخ ہے، یا جس کے اندر رطوبات فضلیہ پائے جاتے ہیں، جیسے آپ کا ملیٹھی لے لیجئے، ملیٹھی کتنی جلدی خراب ہو جاتی ہے. اس طرح کی اور چیزیں ہیں جو جلدی خراب ہو جاتی ہیں، لیکن عموماً جو سخت جڑ ہوتی ہیں وہ 10 سال، اور جو ہلکی جڑ ہوتی ہیں، نرم چیزیں جیسے بہمن وغیرہ ہے نا، ان کی مدت نسبتاً کم ہوتی ہے، یعنی 10 سال سے کم. 10 سال سے کم کی کیا مطلب ہے؟ یعنی 5 سال سے اوپر ہوگی اور 10 سال سے کم ہوگی. لیکن ہمیشہ اس کا خیال رکھیں کہ یہ اسٹوریج کی پروپر ہو جانے کے بعد کی مدت ہے. کلیاں اور پھول کی عمر 1 سے 2 سال ہے، جیسے گلے سرخ، گلے گوزبا، لیکن یہ عمر تھوڑی سی بڑھا کے انہوں نے لکھی ہے.
आप 6 महीने से 1 साल मानिए, 1 साल से 2 साल ज़्यादा, वो ज़्यादा ही लिखा है इन्होंने। फ्रूट, जिन फलों में नमी होती है वो 4 दिनों में यानी इस काबिल 4 दिनों तक काबिल इस्तेमाल होते हैं, 4 दिनों तक, उसके बाद खराब हो जाते हैं। जैसे आप आजकल तो अब स्टोरेज आ गया, कोल्ड स्टोर आ गया है, तो उसकी तो बात ही अलग है। ये नॉर्मल की बात हो रही है कि जैसे आम है, संतरा है, जो रसदार फल हैं, वो जल्दी खराब हो जाते हैं, या जिन फलों में रोगनियात ज़्यादा होती है, जो रुतूबात ज़्यादा होती है, वो जल्दी खराब हो जाते हैं। जिन फलों में रोगन होता है वो छिलके में बंद होते हैं, उनकी उम्र 1 साल है, जैसे अखरोट, ये सब 1 साल तक। फलों में अक्सर 1 साल तक काबिल इस्तेमाल होता है, जैसे नाब वगैरह, ये भी 1 साल तक है, तो याद रख लीजिए। जितनी भी तुख्म है उसकी कई हैं। एक तुख्म जो रोगनी होती है, एक गैर रोगनी, जिसके अंदर ऑयल की मिकदार ज़्यादा होती है, कुछ में ऑयल की मिकदार बिल्कुल कम होती है। तो जो गैर रोगनी का मतलब ये हो गया कि जिसमें ऑयली कम हो, जैसे बादियान है, ये ऑयली होता है लेकिन कम होता है ज़रा। तो ये निस्बतन कम होता है 3 साल तक, जिसमें ऑयली कम होगा, कम ऑयली होगा, वो 3 साल तक है। और जो ज़्यादा ऑयली होगा, जिसमें रोगनी तुख्म जिसको कहते हैं, वो थोड़ा 2 साल के आसपास या 1.5 से 2 साल के आसपास उनकी मुद्दत होती है, फिर वो ख़राब हो जाते हैं। जितनी भी रोगनियात हैं, रोगनियात की क़ुव्वत 2 से 3 हफ्ते होती है, ख़ासतौर से वो रोगनियात जो सर्द तर हों, जिनका मिजाज सर्द तर, जैसे रोगन कद्दू वगैरह है। लेकिन गर्म तर रोगनियात या सर्द खुश्क रोगनियात जितने भी हैं, वो 1 साल तक सही हालत में रहते हैं, 1 साल से 2 साल तक। गर्म खुश्क जो रोगनियात हैं वो 3 साल तक। देखिए, मिजाज के अकॉर्डिंग इनकी मुद्दत हयात में भी फर्क पड़ता है। तो गर्म खुश्क जितने भी होती हैं, उनके अज्जा थोड़े ऐसे होते हैं कि वो जल्दी खराब नहीं होते,